साथियों, ब्लैक मेलर हो या कोई दुश्मन हो, अगर उससे पीछा छुड़ाना है और उसको एक भयंकर सबक सिखाना है तो उसके लिए ये अमल जो आपके हवाले में करने जा रहा हूँ, ये बड़े काम का है और बड़ा कामयाब अमल है। साथियों, मज़े की बात तो ये है कि इस अमल में बहुत ज़्यादा लंबी चौड़ी पढ़ाई नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा कुछ आपको झंझट मोल नहीं लेना है। बस इस अमल को आसानी के साथ करके आप अपने ब्लैक मेलर से, अपने दुश्मन से छुटकारा पा सकते हैं घर बैठे, और वहीं पर उसको एक भयंकर सबक भी सिखा सकते हैं। तो बने रहिए मेरे साथ, वीडियो के आखिर तक बात करते हैं इस काम के उपयोगी अमल के बारे में डिटेल के साथ। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मेरा नाम है कलीम अली और आप देख रहे हैं तिलिस्मी दुनिया। तिलिस्मी दुनिया चैनल में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जिन लोगों ने तिलिस्मी दुनिया चैनल को सब्सक्राइब किया है, मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूं। साथियों, ब्लैक मेलिंग, भयादोहन, किसी को भयभीत करना, किसी को डराना, उसको ब्लैकमेल करना, ये बहुत बड़ा गुनाह का काम है और ये जुर्म भी है, ये क्राइम भी है। तो अगर किसी की प्राइवेसी, किसी की ऐसी कोई चीज़, कोई वीडियो, कोई फ़ोटो, कोई ऐसी बात अगर किसी के हाथ लग जाए और उसके ज़रिए वो उसको ब्लैकमेल करके परेशान कर रहा हो, तो ब्लैकमेलर से पीछा छुड़ाने के लिए और उसको भयंकर सबक सिखाने के लिए वहीं पर कोई दुश्मन, छोटा है, बड़ा है, दूर है, नज़दीक है, उससे पीछा छुड़ाना हो, उसको सबक सिखाना हो, और वहीं पर अगर कोई झूठे मुकदमे में फंस गया हो या किसी दुश्मन की कैद में हो या कोई नाहक जेल में फंस गया हो, तो उसके लिए भी ये अमल बड़े काम का है। साथियों, जो ये तरीका है, इसको बहुत ही बारीकी से समझने की और इस अमल को अच्छे से करने की ज़रूरत है। साथियों, बाकी अगर आप हक पे हैं, आप परेशान हैं, तो वाकई में ये अमल आपके लिए बड़े काम का होगा और इस अमल के ज़रिए अल्लाह के हुक्म से आपकी परेशानी दूर होगी और आप अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगे। इस अमल का तरीका और ये अमल आप जान लीजिए। ये अमल है अल्लाह तबारक व तआला के सिफाती नामों में से एक नाम का, और वो नाम है या फत्ताहू, या फत्ताहू, या फत्ताहू। या फत्ताहू, इस नाम का मतलब है साथियों, ऐ पाक, रहमत के दरवाजे खोलने वाले। और ये जो नाम है, इसकी जो सिफात है, इसका जो तासीर है, वो जलाली है। साथियों, अब इस जलाली नाम के ज़रिए, इस जलाली इस्म पाक के ज़रिए हम अपने ब्लैकमेलर से, अपने दुश्मन से छुटकारा पा सकते हैं, फर्जी मुकदमे और दुश्मन की कैद से छुटकारा पा सकते हैं। साथियों, इसका तरीका ये है कि इस अमल को 1 हफ्ते तक किया जाता है। 1 हफ्ते तक करना है इस अमल को, और कहीं पर भी आप कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए एक जगह को ख़ास करना ज़रूरी होता है, इसलिए कि इस अमल को, इस उपाय को करते वक्त आपको कोई डिस्टर्ब ना करे और ये अमल अच्छे से हो। यकीनी बात है, जाहिर सी बात है कि अगर आप अच्छे से अमल करेंगे, जो तरीका बताया जा रहा है, तो इसमें असर पैदा होगा और इस नाम की बरकत, इस नाम की सिफात की बरकत आपको हासिल होगी और इस तरह से आप अपने काम में कामयाबी पा सकते हैं। तो तरीका ये है कि आप किसी एकांत वाली जगह का चुनाव कीजिए, जहाँ पे आपको डिस्टर्ब करने वाला कोई ना हो। वहाँ पर आप जाके बैठिए। शुरू करने का कोई दिन, महीना, तारीख नहीं है। आपकी परेशानी है, आप कभी भी इसको शुरू कर सकते हैं। एकांत वाली जगह पे जाके आप बैठें, और एकांत वाली जगह पे जाने के बाद आप जो है रिलैक्स हो जाएं, इत्मीनान आपके दिल को हासिल हो जाए। अपने दिल को, अपने दिमाग को सभी तरह के ऊल जलूल विचारों से, फालतू की बातों से पाक कर लें। अब उसके बाद में
آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ آپ باوضو ہیں، پاک صاف ہیں، صاف ستھرے ہیں۔ پھر اس سے مطلب نہیں ہے کہ اس کو کون کر رہا ہے، کوئی بھی پریشان حال ہے وہ اس کو کر سکتا ہے، کسی کے لیے یہ عمل خاص نہیں ہے۔ ہر پریشان کے لیے یہ عمل ہے، وہ اس عمل کے ذریعے اللہ کے حکم سے اپنی پریشانی سے چھٹکارا پائے گا۔ طریقہ یہ ہے کہ صاف ستھرا ہو جائیے اور ایکانت والی جگہ پہ جائیے اور وہاں پہ بیٹھ جائیے، اپنے وچاروں کو پاک کیجیے، دل دماغ کو آپ ریلیکس دیجیے، سکون دیجیے۔ اس کے بعد میں کیا کیجیے کہ بلیک میلر کا نام اور اس کی ماں کا نام، اگر آپ کو بلیک میلر کا نام پتہ ہے، اس کا کوئی نک نیم ہے تو وہ بھی لکھیں اور اس کی ماں کا نام بھی لکھیں اور سامنے رکھ دیں۔ سامنے رکھنے کے بعد میں یہ مضبوط نیت کریں کہ اس بلیک میلر سے، اس دشمن سے، اس مقدمے سے، اس دشمن کی قید سے چھٹکارا پانے کے لیے جو بھی آپ کا ٹارگٹ ہے، جو بھی آپ کا کام ہے، اس کی مضبوطی سے نیت کریں، کلپنا کریں کہ اس کے لیے میں یہ عمل کرنے جا رہا ہوں۔ نیت کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات مقدسہ پر، اس عمل پر، اس نام پر یقین کامل کے ساتھ، پورن وشواس کے ساتھ، دل کی گہرائی کے ساتھ اس عمل کو پڑھیے۔ 21,000 بار پڑھنا ہے۔ اول آخر کوئی بھی درود پاک پڑھ لیجئے۔ کسی کو کوئی درود پاک نہیں آتی ہے تو صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم اتنا پڑھ لے۔ درود پاک ہے یہ 11 مرتبہ شروع میں اور 11 مرتبہ بعد میں، اور 21,000 بار آپ نے یہ نام پڑھنا ہے، یا فتاح یا فتاح یا فتاح یا فتاح۔ عمل پڑھتے وقت آپ کے دھیان میں یہ ہونا چاہیے کہ میں اس کام کے لیے یہ عمل کو، اس اپائے کو کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، اور آپ کا مقصد، آپ کا ٹارگٹ دھیان میں، دل و دماغ میں ہونا چاہیے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ یقین بھی ہونا چاہیے، یہ آپ کو اطمینان ہونا چاہیے، آپ کا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ اس عمل کے ذریعے، اس نام کی برکت کے ذریعے میں اپنے بلیک میلر سے چھٹکارا پاؤں گا یا پاؤں گی، میں اپنے دشمن سے چھٹکارا پاؤں گا یا پاؤں گی۔ یہ دونوں چیز جو ہے ساتھ میں چلنا چاہیے، عمل کے ساتھ ساتھ۔ عمل کرنے کے بعد میں اگر آپ کے پاس ایسی کوئی جگہ ہے کہ اس عمل کے لیے خاص کر لیا جائے 1 ہفتے کے لیے، تو عمل کرنے کے بعد اس کمرے میں یا اس جگہ میں آپ تالا لگا دیں کہ دوسرا وہاں پہ کوئی نہ جائے۔ پھر اسی جگہ پہ جہاں پہ آپ نے عمل شروع کیا ہے پہلے دن، اسی جگہ پہ اسی وقت دوسرے دن بھی آئیں اور اسی عمل کو اسی طریقے سے کریں۔ 1 ہفتے اس عمل کو کیجئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس صفاتی نام کی برکت سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے آپ کا بلیک میلر، آپ کا دشمن بھاگ کھڑا ہوگا، آپ کا پیچھا چھوڑ دے گا، اور اگر اس نے ایسا کرنے میں لاپرواہی کی، ایسا کرنے میں اس نے دیر کی، تو اس کو ایک بھینکر سبق ملے گا جس کو آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ تو یقیناً آج کے موبائل اور انٹرنیٹ کے دور میں ایسے کئی سارے لوگ ہیں جو بلیک میلنگ کا شکار ہیں۔ ایسے کئی سارے لڑکے ہیں، لڑکیاں ہیں، عورتیں ہیں، بچے ہیں، بوڑھے ہیں، مرد ہیں، جو کسی نہ کسی کی بلیک میلنگ کا شکار ہیں اور دن رات ان کا ڈر کے سائے میں گزرتا ہے۔ تو اپنے ڈر کو دور کرنے کے لیے، اپنی آزادی کے لیے، اپنے بلیک میلر سے، اپنے دشمن سے چھٹکارا پانے کے لیے جس طریقے سے اس عمل کو بتایا گیا ہے میرے بھائیوں، اسی طریقے سے کیجئے۔ انشاءاللہ العزیز بنا کسی جھنجھٹ کے، بڑی آسانی کے ساتھ، بنا کسی خرچ کے آپ اپنے گھر بیٹھے اپنے بلیک میلر، اپنے دشمن سے چھٹکارا پا سکیں گے اور اس کو ایک بھینکر سبق بھی سکھا سکیں گے۔ تو اس ویڈیو میں بس اتنا ہی ساتھیوں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ جانکاری، یہ ویڈیو آپ کو یقیناً پسند آئی ہوگی۔ تو ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا، چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ابھی مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں پھر ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، عمل، نسخے، اپائے، تعویذ کے ساتھ۔ خوش رہیے، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے۔ السلام علیکم، آداب۔